अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काजमी और आप देख रहे हैं जरा सोचिए। बिल्कुल जी, जरा सोचिए में हम आज जरा बात करेंगे पाकिस्तान की, और पाकिस्तान में सिक्योरिटी को लेकर बात करेंगे। और सिक्योरिटी ऐसी नहीं बल्कि वो सिक्योरिटी की बात की जा रही है जो किसी फीमेल को है, जो किसी फॉरेन से अगर कोई टूरिस्ट आता है तो उसको है। यानी कि अभी एक दो दिन पहले की बात है कि इस्लामाबाद, जहाँ पे मैं मौजूद हूँ, इस्लामाबाद के एक जो इलाका है शक्करपड़ियाँ कहलाता है, और उसका नाम शक्करपड़ियाँ है। वहाँ पे अक्सर टूरिस्ट आते हैं और पूरे पाकिस्तान से आते हैं। और कोई फॉरेनर फीमेल्स वहाँ पर पहुंची, और उनकी बेटी साथ थी घूमने फिरने के लिए। पाकिस्तानी ड्रेस उन्होंने पहन रखा था, शलवार कमीज दुपट्टा तक ले रखा था। फिर भी वहां पे बहुत सारे लोग ऐसे जमा हो गए जिन्होंने उनको तंग किया, परेशान किया, उनके ऊपर तरह तरह की बातें बोली गई। और वो वीडियो मैं आपको यहाँ नहीं दिखा सकती क्योंकि काफी उसमें जो है बदतमीजी सी महसूस हुई, और दिखाने के काबिल नहीं है वो वीडियो। लेकिन आप लोग, यानी इस शो में हम नहीं दिखा सकते, लेकिन ये जरूर है कि आप अगर सोशल मीडिया पे जाएं तो आप बड़ी आसानी से उस वीडियो को देख पाएंगे। मगर साथ साथ ये है कि उसके ऊपर एफआईआर कट चुकी है उन लोगों के खिलाफ, और वीडियो के जरिए उनको जो है पहचाना जा रहा है और उन लोगों को पकड़ने की बात की जा रही है। लेकिन ये सब चीजें तो होती रहेंगी, मगर साथ साथ ये एक और बहुत स्ट्रांग मैसेज है कि पाकिस्तान में कोई टूरिस्ट नहीं आ सकता, और खास तौर पे अगर वो फॉरेनर हो तो बिल्कुल भी नहीं आ सकता। लेकिन साथ ये इस किस्म की बातें भी की जा रही हैं, और कई जगह पार्क्स में, लाहौर में और कई दूसरी सिटीज में ये भी लिखा हुआ है कि अगर कोई फीमेल्स को लेके जो है पार्क्स में ना आए, और किस्म की पाबंदियां भी लगाई जा रही हैं। अब आप देख सकते हैं कि एक तरफ हम बात करते हैं भारत की, एक तरफ हम बात करते हैं यूएई या दुबई की, जहां पर टूरिस्ट के जरिए बहुत कुछ जो है कमाया जाता है और फंड्स मिलते हैं, और बहुत जो है एक खूबसूरत सा एहसास होता है जब आप दुबई जाते हैं। आपको हर कंट्री के लोग नजर आते हैं, जिसकी जो मर्जी चाहे वो पहना हो और कोई मुड़कर नहीं दिखता। इसके साथ साथ दुबई को बहुत ज्यादा आप सब जानते ही हैं कि वो कमाई भी उनकी होती है, पैसे भी उनको मिलते हैं। जाहिर है टूरिस्ट आएंगे तो कुछ ना कुछ वो अपना खर्चा करेंगे, होटल लेंगे, सब कुछ होगा। ये बात पाकिस्तान में भी कई बार की जाती है कि जी हमने यहाँ पर जो है ऐसा माहौल क्रिएट करना है जिससे कि हमारे यहाँ भी टूरिस्ट आया करें। जैसे भारत में जाते हैं, जैसे कि दुबई में जाते हैं, या किसी भी और कंट्री में जाते हैं, पाकिस्तान को भी बहुत जरूरत है कि वो अपने इस टूरिज्म वाली साइड पे जो है वहां पे बहुत ज्यादा तवज्जो दे। लेकिन अगर इस किस्म के वाकयात होंगे जो कि शक्करपड़ियां में हुए हैं कुछ दिन पहले, तो आप बताइए कि ऐसा कौन सा टूरिस्ट है जो पाकिस्तान आएगा। जबकि वो जो लेडीज थी उन दोनों ने सर कवर किए हुए थे अपने, और वैसे सर कवर करना कोई जरूरी नहीं है, पाकिस्तान में लोग सर कवर करके सारे के सारे नहीं घूमते। लेकिन बहरहाल उन्होंने सर पे भी सर भी कवर किया हुआ था अपना, सलवार कमीज भी पहनी हुई थी। इसके बावजूद जो है उनको इंतहा का परेशान किया गया। शर्म आनी चाहिए उन लोगों को जिन्होंने ऐसा किया, और उन लोगों को भी जो लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं। और ऐसे लोग पाकिस्तान में तादाद में बहुत ज्यादा है। फ्रस्ट्रेशन इसकी एक मेन रीजन हो सकती है कि जब आप हर चीज के अंदर रिलीजन को लेकर आ जाएंगे, आप हर चीज में ये भी मना है और वो भी मना है, और इससे बात ना करो और उससे बात ना करो, और उनकी जिस किस्म की मदरसों में तालीम दी जाती है, और ना सिर्फ मदरसे बल्कि अब तो यूनिवर्सिटी, स्कूल, कॉलेज, हर जगह पे आपको इसी किस्म के लोग और इसी तरह के माइंडसेट के लोग मिलेंगे। क्योंकि यही लोग जो मदरसों से निकलते हैं वो यूनिवर्सिटी वालों से भी मिलते हैं, वो आगे जाके मजीद अगर एजुकेशन लेना चाहें तो वो कॉलेज यूनिवर्सिटी भी जाते हैं, और उनके साथ साथ उनका वही माइंडसेट और एक तरह की वही सोच जो उनको मदरसों में दी गई होती है वो भी वहां पहुंचती है। और उनके ख्याल से कोई फीमेल, कोई औरत, कोई लड़की, कोई बच्ची जो है वो घर से बाहर ना निकले, कहीं पार्क में ना जाए। यानी कि ये वाकया मैं आपको बता रही हूँ 14 अगस्त का, और वो बेचारी जो है वो 14 अगस्त के दिन गई होंगी वहां पर देखने के लिए कि जी क्या डेकोरेशन की गई है, पाकिस्तानी किस तरह से 14 अगस्त सेलिब्रेट करते हैं, और क्या सोच लेकर वो वापस अपनी कंट्री में जाएंगी। ये बात जो है ये हमारे यहाँ किसी को उससे कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं। लेकिन फिर भी मैं ये बात कह रही हूँ कि यहाँ की जो मैनेजमेंट है, इस्लामाबाद में जो पुलिस स्टेशन हैं और जो लोग गवर्नमेंट चला रहे हैं इस वक्त, उनको बहुत सख्त कार्रवाई करनी चाहिए और इन लोगों को पकड़ के सख्त से सख्त सजाएं दें।
اگر ایسا نہیں کریں گے، اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں اور آپ صرف تھوڑی دیر کے لیے ایف آئی آر کٹ گئی، اس کے بعد جی لوگ پکڑے بھی نہیں گئے، اور اگر پکڑے گئے تو ان کو چھوڑ دیا گیا، اس کا مطلب ہے کہ اس طرح کے ماحول کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں۔ اور یہ بات ہم کئی بار کہہ چکے ہیں، کئی بار ہم نے کہا ہے، بات کی ہے اور دیکھا بھی ہے کہ یہاں پر کس طرح کا بیہیویئر ہے اور فیمیلز کو لے کے کس طرح سے تنگ کیا جاتا ہے، چاہے وہ ورکنگ فیلڈ ہو، کوئی فیمیل چاہے وہ کسی آفس میں کام کرنے جائے، چاہے وہ میڈیا پرسن ہو، چاہے وہ میڈیا پرسن نہ ہو، ہر جگہ پہ کہیں نہ کہیں فیمیلز کو ایک کہنا چاہیے کہ ورکنگ انوائرمنٹ کے اندر بھی جو ہے ہیرسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے لیے آواز اٹھانی ہوگی، اس کے لیے بات کرنی ہوگی۔ اگر یہ لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ جی اگر آپ ایسا چاہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو تو گھر بیٹھے چپ کے، تو یہ حل نہیں ہے۔ فیمیلز کو اتنا ہی حق ہے باہر نکلنے کا جتنا کسی بھی مرد کو باہر جانے کا حق ہے، یا باہر جا کے جاب کرے، یا باہر جا کے گھومے پھرے، یا کسی ریسٹورینٹ میں کھانا کھائے، یہ سب کچھ فیمیلز کو بھی اتنا ہی رائٹس ہیں۔ اب اگر یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی نکلے کیوں باہر، گئے کیوں وہاں پر، کسی جو ہے آدمی کے بغیر جانا نہیں چاہیے تھا، تو یہ جب باتیں جو لوگ کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ یہی لوگ ذمہ دار ہیں اس طرح کے ماحول کے، اور ان کی کوشش ہے کہ ایسا ہی ماحول کریٹ ہو جائے پاکستان میں۔ بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے جو میں آپ کو بھی بتا رہی ہوں، جو کہ شکر پڑیاں میں پیش آیا، اور یقیناً وہ لوگ جو تھے ماں اور بیٹی، وہ دونوں جو سوچ لے کے جائیں گی، مجھے نہیں لگتا کہ وہ دوبارہ کبھی پاکستان آنا پسند کریں گے، یا دوبارہ وہ کسی سے بھی یہ کہیں گے کہ جی پاکستان جائیے اور وہاں کے گھومیے، وہاں جا کے ٹوریزم کے لیے کسی قسم کا جو ہمارے یہاں سے جب کبھی گورنمنٹ بات کرے گی یا اس پہ کہے گی جی ہم نے یہ بندوبست کر دیا ہے، ہم نے ریسٹورنٹ بنا دیے ہیں، ہم نے روڈز اچھی کر دی ہیں، اگر ایسا سب کچھ کر لیں گے، لیکن ان سب کے ساتھ ساتھ ماحول کا کیا؟ آپ ایک روڈ کو تو بنا سکتے ہیں، جو کہ آپ کو بنانی بھی چاہیے، آپ روڈز کو ٹھیک کر سکتے ہیں، جو آپ کو کرنا بھی چاہیے، ریسٹورنٹس بھی ہونے چاہیے جو کہ آپ یقیناً بنائیں گے، لیکن جو مائنڈ سیٹ، جو زہر یہاں کے لوگوں کے دماغ میں ہے، اس کو نکالنے کے لیے کیا سوچا ہے آپ نے؟ یہ ضرور مجھے بتائیں، اور یہ بھی بتائیں اور ذرا سوچیں، ہمارے یہاں کے لوگ بھی سوچیں کہ آخر ہم کون سا پاکستان کریٹ کر رہے ہیں۔ وہ جو عمران خان کہتے ہیں نیا پاکستان، وہ جو نواز شریف کہتے ہیں کہ نیا پاکستان، وہ جو ہماری فوج پاکستان پاکستان کرتی ہے، یہ پاکستان ہم لوگ بنا رہے ہیں جس میں کوئی عورت باہر نکل کے نہ کہیں گھوم سکتی ہے، نہ کھا پی سکتی ہے، نہ شاپنگ پہ جا سکتی ہے، نہ مطلب آپ نے اس کو ہر حال میں جو ہے یہی کرنا ہے کہ یا تو وہ گھر بیٹھے، یا پھر یہ کہ وہ کسی مرد کے ساتھ ہی نکلے۔ کیوں؟ کس لیے؟ ہم اپنی عورتوں کو کمزور کیوں کر رہے ہیں؟ اور اگر کوئی باہر سے آتا ہے وہ تو ہمارا مہمان ہے، اور ہمیں تو اس سے اور زیادہ اس کا خیال کرنا چاہیے، اس کو اور زیادہ ریسپیکٹ دینی چاہیے، اس کو اور زیادہ سیکیورٹی دینی چاہیے کہ وہ آرام سے کہے کہ جی پاکستان میں ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے، آپ لوگ جائیے اور جا کے پاکستان میں گھومیے پھریے، ٹوریزم کیجیے۔ مگر ہمارے یہاں کیا ہو رہا ہے؟ ہم یہاں پر جو لوگ آ رہے ہیں، ہم ان کو الٹا اور ڈرا رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں، ان کو طرح طرح سے پریشان کر رہے ہیں۔ وہ ویڈیوز اگر آپ لوگ دیکھیں، بہت ڈسٹربنگ قسم کی ویڈیوز ہیں، اور بہت افسوس ہو رہا ہے، مجھے شرم آ رہی ہے اور کہ میری کنٹری میں کوئی آیا اور اس کے ساتھ اس قسم کا سلوک کیا گیا۔ لیکن یہ چیزیں ہم نے خود ہی پیدا کی ہیں، یہ سوچ ہم نے خود ہی بنائی ہے، اور اس کا ہمارے پاس کوئی فی الحال تو کوئی علاج ہے نہیں، اس لیے کہ جو ہم نے بویا ہے وہی ہم کاٹ رہے ہیں۔ اور جیسے میں ہمیشہ سے کہتی آئی ہوں کہ جی لاسٹ 40 to 50 ایئر سے ہم نے اسی قسم کا مائنڈ سیٹ بنا دیا، جو کہ شاید طالبان کے اندر بھی اتنا زہر نہیں ہوگا جو کہ یہاں پہ پاکستان میں لوگوں کے ذہنوں میں ہو چکا ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو اسلام آباد کوئی چھوٹا شہر نہیں ہے، کوئی گاؤں قصبہ یا اس طرح کی ٹاؤن نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ جی اس کے ساتھ ایسا ہو گیا۔ یہ کیپٹل سٹی ہے، اور یہاں پر جسے کہتے ہیں کہ ساری ایمبیسیز ہیں، سارے آفیسز ہیں، پارلیمنٹ یہاں پر ہے، پرائم منسٹر ہاؤس یہاں پر ہے، سب کچھ یہاں پر ہے، اور یہاں پہ ہوتے ہوئے ایک طرح سے کافی اس کو ماڈرن سٹی کے طور پہ بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں پر اگر یہ اس قسم کے واقعات ہو سکتے ہیں تو پھر باقی جگہ کوئی جگہ بھی اس کا مطلب ہے محفوظ نہیں ہے۔ اور اگر یہ ٹورسٹ فیمیلز جو ہیں ان کے ساتھ جس طرح سے بدتمیزی ہوئی، یہ آگے بھی ہوتا رہے گا اگر فوری طور پر کوئی سخت ایکشن نہ لیا گیا، فوری طور پر اگر گورنمنٹ نے ان لوگوں کے خلاف کارروائی نہ کی اور ان کو پراپر سزا نہ دی، ان کو وہ والی سزا نہ دیں وہ جو آپ لوگ حافظ سعید کو دیتے ہیں اور باقی کے لوگوں کو دیتے ہیں کہ جی ہم نے اریسٹ کر لیے 30 ایئرز کے لیے اور اس کو کہہ دیا کہ جی بس گھر میں رہو۔
تو بھائی گھر میں ہر چیز پرووائڈ کریں گے، چاہے وہ انٹرنیٹ ہو، چاہے وہ موبائل سروسز ہو، چاہے کوئی ٹی وی ہو، اے سی ہو، وہ والی سزائیں نہ دیں، بلکہ یہ کہ پراپر سزا دیں، پراپر طریقے سے جیل میں ڈالیں ان کو، جو ہے ڈنڈے چنڈے ماریں ان کو، تاکہ وہ انسان کے بچے بنے اور آئندہ ہم اس قسم کے واقعات نہ دیکھ سکیں۔ ذرا سوچئے پاکستان کا کیا امپریشن گیا ہوگا، اور ساری دنیا جو ہے وہ سوشل میڈیا استعمال کرتی ہے، ساری دنیا دیکھ رہی ہوگی۔ ذرا سوچئے کہ پاکستان کے بارے میں لوگ کیا خیالات رکھیں گے۔ یہ سوچنا بہت ضروری ہے اور اس کے اوپر کام کرنے کی بھی بہت سخت ضرورت ہے۔